جموں کشمیر کے سامعین کو شبیر شاہد کا سلام قبول ہو۔ آج جمعرات ہے 2 مئی 2024 عیسوی، 23 شوال المکرم 1445 ہجری۔ کشمیر ٹریبیون سے پیش خدمت ہے آج کی سرخیاں۔ ضلع کپوارہ میں شدید بارش اور سیلاب سے تباہی کے نقوش جگہ جگہ باقی، ہزاروں کنالہ راضی پر پھیلے کھیت اور باغات ہنوز زیر آب، درجنوں دیہات میں پانی اور بجلی کی سپلائی ابھی بھی منقطع، 33 زیر آب سکولوں میں تعلیمی سرگرمیاں معطل۔ تاریخی مغل روڈ اور سری نگر لہ شاہراہ ہنوز بند، سری نگر جموں شاہراہ پر 2 روز بعد ٹریفک بحال، فی الوقت کسی قسم کی بڑی گاڑیوں کو چلنے کی اجازت نہیں ہوگی حکام۔ آئیے قوم کی تعمیر میں افرادی قوت کے انتھک کوششوں کو پہچانے، لیفٹنٹ گورنر کا عالمی یوم مزدور پر پیغام، معاشرے کی ترقی کو یقینی بنانے کے لیے محنت کشوں کی محنت کو تسلیم کرنا چاہیے۔ تیسری میعاد میں ہندوستان کو تیسری بڑی معیشت بناؤں گا، 10 سال میں کئی تاریخی فیصلے لیے وزیر اعظم نریندر مودی، بی جے پی ہمیشہ ریزرویشن کے حامی، بھارت کو ترقی یافتہ ملک بنانے کے لیے مل کر کام کرنا ہوگا۔ بدعنوانی کی حوصلہ افزائی کرنے والی کانگریس، 10 برسوں میں معدوم ہو جائے گی وزیر دفاع راجناتھ سنگھ۔ بارہمولہ پارلیمانی حلقہ، سجاد گنی لون سمیت مزید 6 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی داخل کیے۔ سونامرگ، کرنا اور بانہال میں حادثہ، 3 افراد لقمہ اجل، 10 دیگر زخمی اسپتال منتقل۔ اسرائیل پر رفع حملے سے باز رہے سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ، جنگ بندی اور یرغمالیوں کی رہائی کا معاہدہ ہو یا نہ ہو، رفع پر حملہ ہوگا، نتن یاہو کا بیان۔ اسرائیل کے لیے جرمن فوجی امداد روکنے کی درخواست مسترد کر دی کرمل مارکوٹ، ٹرمپ توہین عدالت کے مرتکب قرار، $9,000 جرمانہ۔ برین لارا عالمی کرکٹ افق پر اب تک کا سب سے بڑا سپر سٹار، اور T20 ورلڈ کپ کے لیے آسٹریلیائی ٹیم کا اعلان، مچل مارش کپتان۔ اب سماعت فرما رہے تھے آج کی سرخیاں، دیجیے اپنے میزبان کو اجازت، خدا حافظ۔